أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللہ کے ذریعے میں شیطان مردود سے پناہ مانگتا ہوں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين. ہر طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو رب ہے سب جہانوں کا. الرحمن الرحيم جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مالک یوم الدین مالک ہے یوم جزا اور سزا کا. ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم ہمیں صراط مستقیم پر استقامت عطا فرما. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان کی راہ پر جن پر تو نے انعام کیا ان کی راہ پر نہیں جن پر تیرا غضب ہوا اور نہ ان کی راہ پر جو بھٹک گئے.